السلام علیکم مائی ڈیئر یوٹیوب فیملی، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور اللہ پاک ہمیشہ ہی میرے دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو اور چاہنے والوں کو خوش رکھیے، بات رکھیے، یہ تو عافیت سے رکھیے۔ تو ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل فوڈ ان فیشن کارنر۔ گائز، جو ڈیزائنس آج آپ لوگوں کو دکھا رہی ہیں انتہائی خوبصورت اور فیشنیبل ڈیزائنس ہیں، جو کہ بہت ہی اسٹائلش لگتی ہیں اور آپ کے ہینڈس کو بہت ہی انہینس کریں گے، آپ کے ہینڈس جو ہے بہت ہی خوبصورت نظر آئیں گے۔ اس طرح کی ڈیزائننگس جو ہے، یونیک ڈیزائننگس آپ کے ہینڈس کو خوبصورت بنا دے گی اور آپ کے ہینڈس کو جان جان لگا دیں گے۔ سو انجوائے کریں گے، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی اسٹائلش اور یونیک ڈیزائننگ کے ڈیزائنس ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ سارے ڈیزائنس، آئیڈیاز، کلیکشنز پسند آئے گی، اور اگر ویڈیو پسند آ جاتی ہے تو گائز لائک، کامنٹ، شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور مجھے کامنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور بتانا ہے کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے۔ گائز آپ لوگ کمنٹ نہیں کرتے ہیں، نہ مجھے بتاتے ہیں کہ آپ لوگوں کو یہ کلیکشن اچھی لگی ہے یا نہیں اچھی لگی۔ گائز پلیز فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، ویڈیو بنانا بہت زیادہ ٹف ہوتا ہے، تو آپ لوگوں کے لیے بہت ہی مشکل سے اس طرح کا کانٹینٹ اکٹھا کرتی ہوں، اور آپ سے میری امیدیں وابستہ ہیں کہ آپ لوگ میری کانٹینٹ کو جو ہے پسند کریں گے۔ گائز ضرور رائے دیجیے گا، اور مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو اس طرح کا کانٹینٹ جو ہے پسند آ رہا ہے، اور نیکسٹ آپ جس ٹاپک پہ بولیں گے، جو کانٹینٹ کا آپ مجھے مشورہ دیں گے، میں آپ کی پسند کے مطابق لے کر آؤں گی، تاکہ آپ کے لیے بھی ایزی ہو جائے اور آپ لوگوں کو بھی یہ ڈیزائنز جو ہیں پسند آ جائیں۔ گائز مشکل ڈیزائنز نہیں ہیں، بہت ہی ایزی ڈیزائنز ہیں، فیشنیبل ڈیزائنز ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ سارے ڈیزائنز، آئیڈیاز، کلیکشنز پسند آئیں گے، اور اگر ویڈیو پسند آ جاتی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے، اپنے فیملی اینڈ فرینڈس میں بھی شیئر کریں، تاکہ آپ کے فیملی اینڈ فرینڈس کو بھی اچھے اچھے آئیڈیاز ملیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ سارے ڈیزائنز، آئیڈیاز، کلیکشنز جو ہے پسند آئے گی، اور بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی اسٹائلش سے یونیک مہندی کے ڈیزائنز ہیں۔ اس میں آپ لوگوں کو فرنٹ ہینڈ کے اور بیک ہینڈس کے بہت ہی خوبصورت سے مہندی کے ڈیزائنز دکھائے جا رہے ہیں، اس میں آپ کے ہینڈز بہت ہی خوبصورت لگیں گے۔ آپ اس طرح کے مہندی کے ڈیزائنز ایزیلی کسی بھی مہندی ڈیزائنر سے لگوا سکتی ہیں، جو ڈیزائن آپ کو پسند آ رہا ہے آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیں، ویڈیو سے دیکھ کے آپ لوگوں کے لیے کاپی کرنا تھوڑا مشکل ہو جائے گا، سو آپ ایزیلی اسکرین شاٹ کو اپنی گیلری میں سیو کر لیں گی، اور جب بھی آپ نے ڈیزائن بنوانا ہو تو آپ اس طرح کے ڈیزائن بنوا سکتے ہیں۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ لانگ اینڈ شارٹ، فرنٹ اینڈ بیک ہینڈ بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش سے لینے کے ڈیزائن پسند آئیں گے، اور یہ ڈیزائن بہت ہی خوبصورت ہیں، بہت ہی یونیک ہیں، بہت ہی ایلیگنٹ ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ سارے ڈیزائنز، آئیڈیاز، کلیکشنز پسند آ جائیں۔ گائز مہندی میں بہت ہی خوبصورت سے پھولوں اور پتیوں کے ساتھ ڈیزائنس بنائے گئے ہیں، بہت ہی یونیک سے انداز میں، جس طرح سے آپ کو فنگرس کے بھی بہت خوبصورت سے اعلیٰ قسم کے ڈیزائنس مل جائیں گے۔ ایزی ڈیزائنس ہے، آپ ایزیلی اپنے ہینڈس میں اپلائی کر سکتی ہیں۔ کوئی بھی ایونٹ ہو، مہندی تو ہر ایونٹ میں ضروری ہوتی ہے، تو آج کل جیسے شادیوں کا سیزن چل رہا ہے، شادیوں کے سیزن میں آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت مہندی کے ڈیزائن